بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ أخيا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان كم من فؤاد كالحجارة قسوة فإذا وعن القرآن لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم ان في ذلك لايات للعالمين صدق الله العظيم معزز حاضرین اور پردہ نشین خواتین تمام قسم کی تعریف حمد و ثنا کے لائق صرف اور صرف اللہ رب ذوالجلال خالق والاکرام ہی کی ذات ہے جو ہر عیب سے مبرہ کائنات کا ذرہ ذرہ اسی کی ثنا خوانی میں لگا ہوا ہے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہر وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تعریف انہی الفاظ میں کریں جس کو اس نے اپنی ذات کے لیے مخصوص فرمایا اپنی تعریف کے وہ الفاظ جس نے اس نے آسمانی کتابوں میں نازل فرمایا ان الفاظ میں ہم اس کی تعریف کریں جن الفاظ کو اس نے رسولوں کو سکھایا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زینت عرشہ و مداد کلماتہ بے شمار درود و سلام ہو ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر کہ آپ نے اللہ کا دین ہم تک مکمل طور پر پہنچا دیا ہے اس دین میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے اور نہ زیادتی کی کوئی گنجائش باقی ہے معزز حاضرین اس کائنات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی بہت سی نشانیاں بیان کیا ہے بلکہ قرآن مجید کا ایک خاص موضوع ہے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں جیسے یہ زمین اللہ کی نشانی ہے آسمان سورج ستارے اور یہ آسمان میں چمکتے ہوئے ستارے یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ہے انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی میاں بیوی کے جوڑوں کا پیدا کیا جانا انہی نشانیوں میں سے ایک نشانی انسانیت کا مختلف رنگ و نسل کا ہونا اور مختلف زبانوں کا اختیار کرنا یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے کہ کوئی گورا ہے کوئی کالا ہے
کوئی لمبا ہے اور کوئی ناٹا پستاخد ہے، یہ سب اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ ہر تخلیق کے اعتبار سے انسان انتہائی خوبصورت پیدا کیا گیا ہے۔ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو پیدائش کے لحاظ سے بہت ہی خوبصورت بنا کر پیدا کیا ہے۔ انہی میں سے ایک چیز ہے زبانوں کا مختلف ہونا۔ یہ دنیا میں مختلف زبانیں بولی جاتی ہیں، ہر علاقے کی زبان، ہر قوم کی زبان، ہر نسل کی زبان الگ الگ ہمیں محسوس ہوتی ہے۔ کچھ زبانیں دنیا میں ایسی ہیں جو اجتماعی طور پر ہر علاقے میں بولی جاتی ہیں، تمام زبانوں پر ان زبانوں کو بہت زیادہ اہمیت ہے، اور کچھ زبانیں ایسی ہیں جو علاقہ واریت کی حد تک محدود ہیں۔ جیسے چائنا میں رہنے والا چینی زبان کو بولتا ہے، فرانس میں رہنے والا فرنچ استعمال کرتا ہے، جرمنی کا انسان اپنی اپنی لینگویج استعمال کرتا ہے، یورپ اور امریکہ میں رہنے والا انگریزی زبان استعمال کرتا ہے۔ انہی زبانوں میں سے ایک زبان ہے عربی زبان، جس کو اللہ تعالیٰ نے پوری زبانوں پر فوقیت عطا فرمایا ہے۔ اگر آپ اس زبان کی تاریخ کا مطالعہ کریں گے تو معلوم یہ ہوگا، جس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے زمین اور آسمانوں کو پیدا کیا، اسی وقت سے عربی زبان کا وجود اور عربی زبان کا ارتقاء اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ نے قائم اور دائم کر دیا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا تخلیق کرنے کے لیے فرشتوں کے سامنے تذکرہ کیا، تو فرشتوں سے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی گفتگو ہوئی وہ عربی زبان کے اندر مشتمل تھی۔ کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں ایک انسان کو آدم کی شکل میں، آدم کو انسان کی شکل میں پیدا کرنے والا ہوں، تو فرشتوں نے کہا کہ اے رب، تیری ثناخوانی کے لیے ہم کافی ہیں، تو کیوں ایک فسادی کو زمین کے اندر جو ہے پیدا کرتا ہے، وہ جائے گا اور خون خرابہ کرے گا۔ تو فرشتوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے جو زبان کو استعمال کیا وہ عربی زبان تھی۔ اسی طریقے سے جب آپ قرآن کا مطالعہ کریں گے تو سب سے پہلے انسان حضرت آدم تھے، اور دوسرا ان کی پسلی کا جوڑا حضرت حوا پیدا کی گئی۔ ان دونوں نے جنت میں جس زبان کو اختیار کیا تھا وہ بھی عربی زبان میں تھی۔ ظاہر سی بات ہے کہ ایک شوہر رہے گا تو وہ اپنی بیوی کے ساتھ اسی زبان میں بات کرے گا جو اس کو سمجھتا ہے اور اس کی فہم و فراست کے اندر بات آتی ہے، تو وہ زبان بھی عربی زبان تھی۔ دونوں اسی زبان کے اندر بات کرتے رہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو خطاب کر کے فرمایا کہ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، آدم سے اللہ نے گفتگو کیا کہ اے آدم، تم اور تمہاری بیوی اس جنت کے اندر رہو، اور جو چاہتے اپنی مرضی موافق کھاتے رہو پیتے رہو، لیکن یاد رکھنا اس درخت کے قریب نہیں جانا، اگر تم اس درخت کے قریب جاؤ گے تو ظالم ہو جاؤ گے، اس درخت کے قریب جاؤ گے تو ظالم ہو جاؤ گے۔ المہم ہم یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں کہ پوری زبانیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی کی ہیں، تمام زبانوں کو اللہ تعالیٰ ہی نے پیدا کیا۔ اسی لیے جب اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے علانیہ طور پر دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا تو صحابہ کرام کو حکم دیا کہ عرب کے اطراف بولی جانے والی زبانوں کو وہ سیکھیں۔ ایک ہفتے میں صحابہ کرام نے عبرانی زبان کو سیکھ لیا، اور اسی زبان کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو خطوط لکھا کرتے تھے۔ تو ہر زبان کا سیکھنا یہ مسلمان کا حق ہے، لیکن عربی زبان کا سیکھنا یہ مسلمان کے لیے سب سے بڑا فریضہ ہے۔ اسی لیے یہ فریضہ ہے کہ اہل جنت کی زبان عربی ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی گفتگو کی زبان عربی ہوگی، اسی طریقے سے قرآن مجید کی زبان عربی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان عربی، دین اسلام کے نافذ کردہ شرعی احکام کی زبان عربی۔ جب تک بندہ عربی زبان کو نہیں سیکھے گا اس وقت تک وہ دین کا فہم، دین کی فراست ہرگز ہرگز حاصل نہیں کر سکتا، کیونکہ شرعی زبان میں دین کے مسائل کو سمجھنا بہت آسان ہے، ہماری زبانوں میں اس کو تعبیر کرنا یا گمراہی کی نشانی ہے۔ بلا شبہ جتنے بھی مذاہب اور جتنے بھی مسالک اور جو فرقے اس زمین پر نمودار ہوئے،
وہ سارے کے سارے یا تو عربی زبان سے نابلد ہونے کا نتیجہ تھا یا پھر عربی زبان کی تاویلات کو غلط کرنے کا نتیجہ تھا. اسی وجہ سے لوگ گمراہ ہوئے اور لوگوں میں گمراہی سب سے زیادہ پھیل گئی. چلتے چلتے ایک بات کی طرف میں آپ کو نشاندہی کر کے چلتا ہوں. ایک بات ہمارے درمیان بہت مشہور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ کہا کہ تم اس درخت کے قریب نہیں جانا. یہ درخت کون سا تھا؟ یہ جامعیہ صرف عربی زبان کی ہے. یہ جامعیہ صرف عربی زبان کی ہے, ورنہ بہت سے مفسرین نے اردو اور فارسی میں اس کا ترجمہ یہ کیا, تفسیر میں یہ بات بیان کیا کہ جس درخت سے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو منع کیا تھا وہ درخت کون سا تھا؟ گندم کا درخت تھا. یہ لوگوں میں مشہور ہے, کہانی کے طور پر لوگوں کو سنایا جاتا ہے. وہ کیا تھا؟ گندم کا درخت ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے اگر وہ درخت گندم کا ہے تو گندم ایسی چیز ہے, گیہوں ایسی چیز ہے جو انسان کو جنت سے بے دخل کرنے والی ہے, تو پھر دنیا میں ہم اس کی روٹی کھاتے کیوں ہیں؟ پھر دنیا میں ہم اس کی روٹی کھاتے کیوں ہیں کہ وہ تو ممنوع درخت ہے؟ نہیں, بات ایسی نہیں ہے. یہ عربی زبان کا اعجاز ہے, عربی زبان کی جو ہے عربی زبان کی فوقیت ہے, اس کی فصاحت و بلاغت ہے کہ شرم و حیا کے معاملات کو, شرم و حیا کے معاملات کو عربی زبان لحاف میں, لحاف کے پیرہن میں بیان کر دیتی ہے, بات بھی پوری ہو جائے اور حیا بھی باقی رہ جائے. اللہ اکبر. دراصل یہ چیز صرف عربی زبان میں ہے, ورنہ دوسری زبانوں میں اس کی حلاوت اور اس کی چاشنی نہیں ہے. اسی لیے دیکھیں بعض چیزیں عربی زبان میں کہتے ہیں اس کو کہا جاتا ہے کنایہ, بعض چیزوں کو عربی زبان میں کہا جاتا ہے استعارہ. کنایہ اور استعارہ کی زبان ہر انسان سمجھ نہیں سکتا, بلکہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. اللہ سبحانہ وتعالی اشارے اشارے میں بیان کر دیتے ہیں. جیسے ایک آیت مجھے یاد آئی, حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی بیوی کو لے کر نکلے اور راستے میں آگ کی ضرورت محسوس کیے تو اپنی بیوی سے کہا تم یہیں پر کھڑے رہو, میں آگ کا ایک ٹکڑا تلاش کر کے لاتا ہوں تاکہ رات میں راستہ طے کرنے میں آسانی ہو جائے. وہ چلے ایک مقام پر جہاں ایک درخت تھا اور وہاں اچانک ایک درخت سے ان کو آواز آئی. آواز کیا تھی؟ فقلا نالیک انک بالوادی المقدس توا, اے موسیٰ تم اپنے جوتوں کو اتار دو اس لیے کہ تم ایک مقدس وادی توا میں ہو. فقلا نالیک, اس کے معنی کیا ہو؟ جوتوں کو نکال دو؟ نہیں, جوتوں کو نکال دو نہیں, اللہ سبحانہ وتعالی نے یہاں کنایہ کیا کہ تمہارے دل کا خوف نکالو اس لیے کہ تم مقدس وادی توا میں ہو. چونکہ بذات خود جوتا گندی چیز نہیں ہے, اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جوتوں میں نماز پڑھنے کا حکم دیا. اگر جوتا گندی چیز ہوتا تو جوتے کو جو ہے نکالنے کا حکم نہیں دیا جاتا. دل کے خوف کو یہاں بیان کیا گیا. ڈرنے کی کوئی بات نہیں, گھبرانے کی کوئی بات نہیں, دل میں کوئی شکوک لانے کی بات نہیں, یہ صرف اعجاز عربی زبان کا ہے. عربی زبان کے علاوہ کسی اور زبان میں یہ اعجاز ہرگز ہرگز بیان نہیں کیا جا سکتا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں تہذیبی طور پر انسانیت کے دو طبقے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے تھے, ایک اسحاق اور ایک اسماعیل, لیکن فطرتاً تہذیبی طور پر دونوں کی تہذیبیں الگ ہیں. اسحاق علیہ السلام کی زبان عربی نہیں تھی, وہ عبرانی زبان تھی, لیکن اسماعیل علیہ السلام کی زبان عربی زبان تھی. دونوں کی تہذیبیں الگ تھی. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بنو اسماعیل میں جب اللہ کے پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا تو وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انا افصح العرب, میں عربی زبان میں سب سے زیادہ فصیح اور بلیغ ہوں. اللہ اکبر. نبی عربی کی سب سے زیادہ فصاحت اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھی. اسی لیے وہ الفاظ, عربی زبان کے وہ الفاظ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی گفتگو میں استعمال کیا کرتے تھے اس کو کہا جاتا ہے جوامع الکلم, یعنی ایسے جامع کلمات جس میں الفاظ کم ہو اور معنی بہت زیادہ ہو. ایسی باتیں شریعت اسلامیہ کا ایک حصہ بنائی گئی اور یہ خاص سا عربی زبان ہی کا ہے. اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی فصاحت اور بلاغت کے ذریعے سے ایسے جملے ہم لوگوں کو بیان کیا. اہل عرب میں سب سے زیادہ فصیح عربی بولنے والے لوگ قریشی لوگ تھے
اور قریشی لوگوں میں عربی بولنے والے سب سے زیادہ فصیح قبیلہ بنو سعد کا تھا, اور یہ وہ بنو سعد ہے جہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا انتظام اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا تھا, تاکہ بچوں تاکہ عربی صاف رہے, تہذیب اور تمدن رہے, اور فصاحت اور بلاغت ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. تو میرے دوستو, یہ تمہید میں نے آپ کے سامنے اسی لیے باندھا کہ آج کے اس زمانے میں جو ترقی یافتہ زمانہ ہے, سائنس اور ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے, ہر انسان اس زمانے کی ترقی پر فخر محسوس کرتا ہے, ایسے وقت میں ایک جمود امت مسلمہ پر طاری ہے, وہ یہ ہے کہ عربی زبان سے دوری اور دوسری زبانوں کی قربت. دوسری زبانوں کی قربت, یہ ایک بات حکومتی سطح پر یاد رکھنے کی ہے, جب بھی کوئی حکومت اقتدار سنبھالتی ہے تو وہ اپنی رعیت کی زبان وہ بناتی ہے جس کو وہ پسند کرتی ہے. مثال کے طور پر آپ دیکھیں, اندلس کو مسلمان گئے, اسپین کی زبان مطلق طور پر الگ تھی, اندلس کی زبان عربی نہیں تھی, لیکن اہل عرب جب وہاں گئے, وہاں بسے, اور حضرت طارق بن زیاد نے اقتدار کو سنبھالا, 800 سال تک مسلمان وہاں حکومت کرتے رہے, تو اسپین کے رہنے والے سارے کے سارے لوگوں کی زبان عربی بن گئی. اسپین کے رہنے والے سارے کے سارے لوگوں کی زبان عربی بن گئی, اور سائنس پڑھنے والے یا سماجی علم پڑھنے والے بچے اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ زبانوں کو جاننے والے یہ اچھا جانتے ہیں کہ پوری دنیا کے اندر سائنس کا ارتقاء, سائنس کی ترقی یا سائنس کی ایجادات سب سے پہلے اہل عرب کی طرف سے ہوئی تھی, اہل عرب کی طرف سے ہوئی تھی. آج لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ عربوں کو کیا آتا ہے. میرے دوست, عربوں کو اگر کچھ بھی نہیں آتا تو وہ دنیا آفاق تک نہیں پہنچتی تھی. عربوں نے سب سے پہلے سائنس کا ارتقاء کیا تھا. ہمارے بچے جو الجبرا پڑھتے ہیں ان کو معلوم ہونا چاہیے کہ حساب اور کتاب کا استاذ, حساب کے اعداد کو ترتیب دینے والا کوئی اجمی انسان نہیں تھا, وہ عربی تھا, جس کا نام جابر بن حیان. جابر بن حیان گنتی میں 1, 2, 3 کی گنتی میں زیرو کا وجود میں لانے والا وہی انسان ہے, جہاں گنتی سینکڑوں تک, ملینوں اور اربوں کھربوں تک گنتی پہنچ جاتی ہے, اس کو ایجاد کرنے والا وہی. اگر آپ میڈیکل سائنس کی بات کریں تو میڈیکل سائنس کی سب سے پہلے ابتدا کرنے والے وہی یونانی لوگ تھے جنہوں نے عربی زبان کو سیکھا, اور عربی زبان کے اندر بڑی زخیم زخیم کتابیں ان لوگوں نے لکھی. آپ نے نام سنا ہوگا ابو عیسیٰ البیرونی کا. البیرونی کی کتنی تحقیقات آج سائنس میں ہمارے سامنے ہیں. عربی زبان میں القانون نام کی جو کتاب آج بھی یہ سند کی حیثیت رکھتی ہے میڈیکل سائنس کے اندر. نتیجہ یہ ہے کہ جب کسی بھی قوم کا جمود ہوتا ہے, کوئی بھی قوم زوال پذیر ہوتی ہے, آنے والے حکمران جب ان کے خزانوں کو لوٹتے ہیں تو بلاد اسلامیہ کو انگریزوں نے اسی طریقے سے لوٹا تھا, اسی طریقے سے لوٹا تھا. اندلس کا سقوط ہوا, وہاں سے علم کے خزانے چرا لیے گئے. کئی مرتبہ بغداد کو لوٹا گیا, وہاں سے حدیث, فقہ اور تفسیر اور تحقیقات کے خزانوں کو یہ قوم لیتی گئی. اور تو اور, نفرت کے مارے اس قوم نے ہمارے علم کے خزانوں اور ذخیروں کو دجلہ اور فرات کے اندر ڈبو دیا. اگر آپ تاریخ کی کتاب پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ کتابوں کی سیاہی سے دجلہ اور فرات کا پانی کالا ہو گیا تھا, دجلہ اور فرات کا پانی کالا ہو گیا تھا. آج جو سائنس ترقی کر رہی ہے یہ ساری کی ساری عربی زبان کی دین ہے, عربی لوگوں کی دین ہے, اہل عرب کے ارتقاء کا نتیجہ ہے. اسی لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آج یورپ اتنی ترقی کیا ہوا ہے, اور فلاں اتنی ترقی کیا ہوا ہے, امریکہ اتنی ترقی کیا ہوا ہے. اگر ہم اختصار میں بولے تو بات یہ ہو گئی, اس زمانے میں انگریزوں سے زیادہ لٹیرے اور انگریزوں سے زیادہ چور کوئی اور نہیں ہے, جنہوں نے جہاں پر اپنی تہذیب کو برقرار رکھنے کے لیے دوسری تہذیبوں کے علم کو اور ان کے لال و گہر کو قبضہ کیا ناجائز طور پر, اور ناجائز طور پر قبضہ کر کے اس کو اپنی ارتقاء بتانے کی کوشش کیا ہے. تو میرے دوستوں, میں اس بات کی طرف آنا چاہتا ہوں, بات یہ ہے کہ مسلمان کی زبان عربی ہونا چاہیے, مسلمان کی زبان فریضہ کے طور پر عربی ہونا چاہیے. ورنہ یاد رکھیں
آج جو گمراہیوں کا ایک طوفان کھڑا ہوا ہے، یہ طوفان اور چلے گا، آنے والی نسل الہاد اور مادیت کی طرف رہے گی۔ ایک ملحد نسل کا ارتقاء ہماری قوم میں آج سے 20 سال کے بعد ہونے والا ہے۔ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج ہمارے بچے عربی زبان سے اتنے زیادہ نابلد ہیں کہ عربی کو وہ ایک حقیر چیز سمجھتے ہیں۔ حقیر یا تو عقیدت کے مارے تھوڑی سی عربی قرآن سیکھنے کی خاطر کافی ہے، یا نہیں تو وہ لوگ ایک حقیر چیز سمجھتے ہیں۔ نہیں میرے بھائی، عربی زبان ہمارے عقیدے کا حصہ ہے، عربی زبان ہمارے دین کا حصہ ہے، عربی زبان ہمارے اصول کا حصہ ہے، عربی زبان ہمارے مبادیات کا حصہ ہے۔ جب تک ہم اپنی شریعت کو عربی زبان میں سمجھنے کی کوشش نہیں کریں گے، حق سچ یہ کبھی بھی ہم کو ملنے والا نہیں ہوتا۔ اسی لیے عربی کی ضرورت ہے۔ آج رومن کا چلن آج ہمارے سامنے عام ہے، ہمارا ہر بچہ رومن میں پڑھتا ہے، رومن میں پڑھتا ہے۔ اللہ اکبر، یہ میرے اپنے نزدیک رومن کا استعمال کرنا تہذیبوں کا خاتمہ ہے، جہالت کی طرف بڑھتا ہوا ایک قدم ہے۔ اس کے ذریعے سے ہماری اولاد کوئی زبان سیکھنے کی اہل نہیں رہے گی۔ اور آج اتنا زیادہ ظلم اسلام پر کیا جا رہا ہے کہ بعض لوگوں کو عربی پڑھنے نہیں آتا تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں مجھے عربی نہیں آتا، رومن میں آپ لکھ کر دیجئے، میں رومن میں پڑھوں گا، رومن میں پڑھوں گا۔ دوستو یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ عربی کے اسلوب کو، قرآن کے اسلوب کو اگر رومن میں ڈھالنے کی کوشش کریں گے، گناہ در گناہ ہوں گے اور قرآن کا مذاق در مذاق ہو جائے گا۔ قرآن کو اس کی اصلی زبان میں پڑھو۔ کیوں؟ قرآن اصلی زبان میں نازل ہوا۔ اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، الف لام را تلک آیات الکتاب المبین انا انزلنا قرآنا عربیا لعلکم تعقلون۔ اے لوگو، ہم نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا تاکہ تم سمجھو، تاکہ تم سمجھو، تمہارا شعور بیدار ہو، تم کو فہم و فراست آئے۔ ایسے ہی اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا، وَكَذَلِكَ أَنزَلْنَاهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا وَصَرَّفْنَا فِيهِ مِنَ الْوَعِيدِ۔ اسی طریقے سے ہم نے قرآن کو عربی میں نازل فرمایا اور اس میں وعید کے تمام احکام کو بار بار الٹ پیر کر کے ہم نے پیش کیا۔ یہ عربی زبان ہی کے اندر ہے، یہ عربی زبان ہی کے اندر ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ۔ اس قرآن میں ہم نے لوگوں کو ہر قسم کی مثالیں بیان فرمائی۔ قرآن عربی غیر ذی عوج، عربی کا قرآن جس میں ذرہ برابر بھی ٹیڑھا پن نہیں ہے۔ دیکھیے اس کے معنی کیا ہے، ایک علت معلوم ہوتی ہے۔ قرآن کو عربی اسلوب سے ہٹ کر کسی اور اسلوب میں اگر پڑھا گیا تو وہاں ٹیڑھا پن آئے گا، وہاں ٹیڑھا پن آئے گا۔ کیسے؟ میں آپ کو ایک مثال دوں گا آگے قرآن کی تعریف کے بعد۔ اصول فقہ میں قرآن کی تعریف کیا ہے؟ اگر میں آپ میں سے کسی انسان کو پوچھوں قرآن کس کو کہتے ہیں، مجموعی جواب ہوگا کہ قرآن اللہ کا مقدس کلام ہے جو نازل کردہ ہے، بس اس کی تعریف ہر مسلمان کو معلوم۔ نہیں میرے بھائی، اتنی ہی تعریف نہیں ہے۔ اصول میں قرآن کی تعریف ہے، القرآن کتاب اللہ، قرآن اللہ کی کتاب ہے۔ الذی نزل به روح الامین، جس کو اللہ نے روح الامین جبرائیل کے ذریعے سے نازل فرمایا۔ علی قلب محمد ابن عبداللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اثر پر نازل فرمایا۔ بالفاظہ العربیۃ ومعنیہ حقا، عربی زبان کے الفاظ کے ساتھ اور اس کے حق و سچ معنوں کے ساتھ، یہ ہے قرآن کی تعریف، یہ ہے قرآن کی تعریف۔ بالفاظہ العربیۃ، قرآن کے عربی الفاظ۔ معلوم کیا ہوا؟ قرآن کو عربی زبان ہی میں پڑھنا ضروری ہے۔ اگر آپ عربی میں نہیں پڑھیں گے تو وہاں کئی قسم کے غلطیاں ہوں گی، ٹیڑھا پن۔ مثال کے طور پر، سرسری طور پر ایک دو باتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ دیکھیں، یہ صرف عربی زبان کی نزاکت ہے جس میں بولنے کے قاعدے بیان کیے گئے ہیں، تجوید کا اسلوب بیان کیا گیا ہے۔ جیسے آپ اگر کہیں گے سین، سواد اور تا، سننے میں وزن ایک ہی معلوم ہوتا ہے لیکن بولنے میں ہر چیز الگ الگ ہے۔ میں اگر کہوں السماوات سین سے، آپ کہیں گے سماوات۔ اگر میں غلطی کر دیا السماوات سواد سے تو معنی بدل گیا، معنی بدل گیا۔ اگر میں کہوں السماوات سا سے تو معنی بدل گیا۔
اگر آپ اس کو رومن میں پڑھیں گے تو کس الفاظ کے ساتھ اس کی تعبیر کریں گے, اس کے مقاری کس طریقے سے آپ ادا کریں گے. اسی طریقے سے اگر آپ کو تا یا تا ادا کرنا ہے, دونوں کے مخارج الگ ہیں, آپ اس کو رومن میں کس طریقے سے ادا کریں گے. ایسے ہی عربی زبان کا ایک اسلوب یہ ہے قرآن مجید کا کہ آپ اس میں مدات کا استعمال کرتے ہیں. ایک ہوتا ہے ملا ہوا مد, مد متصل, ایک ہوتا ہے مد منفصل. ایک مد کو تھوڑا سا کھینچنا ہوتا ہے, ایک مد کو بہت زیادہ کھینچنا ہوتا ہے. جیسے سماوات تھوڑا سا کھینچے, اولائک ہا اولائی, اگر کسی میں دم ہے تو رومن میں کر کے آپ یہ مدات کے مخارج ادا کر کے بتلائیے, نہیں غلط ہو جائے گا غلط. اسی کو صرف اور صرف عربی زبان ہی میں پڑھنا چاہیے. قرآن کی فضیلت, قرآن کی جامعیت, قرآن کا اعجاز رومن میں نہیں ہوتا, قرآن کا اعجاز صرف عربی زبان ہی میں ہوتا ہے. الف لام میم یہ ایک لفظ نہیں تین لفظ ہے. الف کا اجر دس نے کی, لام کا اجر دس نے کی, میم کا اجر دس نے کی. اگر آپ اس کو اے ایل آئی ایف الف ایم ای ایم میم اگر پڑھیں گے ایل اے ایم لام تو پھر آپ اجر سے محروم ہو گئے. کیوں؟ کہ آپ نے اس کو سیکھنے کی کوشش نہیں کیا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بشارت کو ہم اپنے پیش نظر رکھیں جس میں اللہ کے نبی نے فرمایا اٹک اٹک کے پڑھنے والا, ہجا کر کر کے پڑھنے والا, مشقت سے پڑھنے والا دوہرے اجر کا مستحق ہے, دوہرے اجر کا مستحق ہے. اور آدمی اٹکتا کب ہے؟ جب اس کو پڑھنا نہیں آتا, کوشش کر کے پڑھتا ہے. ہمارے بزرگ حضرات میں اور ہمارے نوجوانوں میں یہ شعور پیدا کرنا ہے کہ قرآن وہ سیکھے, عربی زبان کو سیکھے, عربی زبان کے اسلوب کو سیکھے, ورنہ یاد رکھیں گمراہیاں ہمارے پاس آ جائیں گی. جیسے ایک گمراہی آپ کے سامنے بتاتا ہوا کچھ اور باتیں ہوں, ان باتوں کو آپ کے سامنے رکھ دوں. لوگ قرآن کے ہی استدلال کرتے ہوئے غلطی کرتے ہیں. کیوں؟ عام انسان کو نہیں معلوم کہ انسان کیا پڑھ رہا ہے, عام انسان کو معلوم نہیں قرآن کا اسلوب کیا ہے. لیکن گمراہ قسم کے خطیب حضرات جیسے ما کان محمد نبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین, وخاتم النبیین کہا اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ختم اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ مکمل کرنا, مہر لگا دینا, اسٹیمپ لگا دینا. رسالت ماں صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر اللہ تعالیٰ نے اسٹیمپ لگا دیا ختم. خادیانیوں نے اس کو اس طریقے سے پڑھا, وما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين, لوگوں کو گمراہ کر دیا. کہا کہ نہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا, لیکن رسول ضرور آئے گا. جب جب قومیں بگڑیں گی تو رسولوں کو اللہ تعالیٰ بھیجے گا, پھر خاتم النبیین بلا شبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ پورے انبیاء میں نبی کی مثال انگوٹھی کے نگینے کی طرح ہے. دیکھیں معنی کتنا کر دیا, ایک اعراب اگر بدل گیا خاتم النبیین نبوت ختم کر دی گئی, خاتم النبیین نبوت کا نگینہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کیا کہیں گے, ہم کیا غلط بولے, وہ بھی تو صحیح بول رہے نا. اللہ کے بندے آپ کو عربی نہیں معلوم اسی لیے گمراہی کا شکار ہوئے. اس طریقے سے اور بھی باتیں ہمارے پاس ہیں. آج ضرورت اس بات کی ہے میرے دوستو, ہمارے نوجوان کو عربی سے قریب کریں, ہمارے ضعیف حضرات کو عربی سے قریب کریں. اسی لیے کہ آئے دن علمی انداز میں گمراہیاں پھیلائی جا رہی ہیں. کیسے؟ کچھ لوگ ہیں وہ نکلے, نہیں غیر مسلم کو قرآن نہیں دینا. کیوں؟ قرآن کی توہین ہو جاتی. اس لیے کیا کرنا, ترجمہ دو. ایک نئی گمراہی نکالی گئی ہمارے پاس. نہیں, غیر مسلم کو قرآن اصلی حالت میں دو, اصلی حالت میں اس کو پڑھ کر سناؤ. قرآن کے پڑھنے کی جتنی تاثیر ہے, قرآن کے سننے کی اس سے زیادہ تاثیر ہے, اس سے زیادہ تاثیر ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قُرِيَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, جب قرآن مجید پڑھا جائے خاموشی کے ساتھ سنو, شاید کہ تمہارے حال پر رحم کیا جائے گا. قرآن کو سننا. جیسے ابھی پچھلے دنوں اخبار میں ایک واقعہ, منصف اخبار میں ایک واقعہ آیا تھا, تاریخی واقعہ, کہ جمال عبد الناصر کے زمانے میں یورپ کا ایک قافلہ اس سے ملاقات کے لیے آیا, تو وہ اظہر یونیورسٹی لے کر گئے
گھمانے کے لیے انہوں نے کہا کہ نہیں ہم خدا ادا کو نہیں مانتے, یہ سب چیزوں کی ہم کو ضرورت نہیں ہے, ہم خدا کو نہیں مانتے. جب اس کو قرآن تحفے میں دیا گیا تو اس نے رکھ دیا, نہیں یہ میں اس کو اللہ کا کلام نہیں مانتا, بس ہو گئی بات. جب آفیشیل میٹنگ شروع ہوئی, آفیشیل میٹنگ شروع ہوئی اور اس میٹنگ کا آغاز تلاوت قرآن مجید سے ہوا, قاری قرآن کے لہن اور اس کے اسلوب کو سن کر وہ اپنے خطبے صدارت میں کہنے لگا, آج تک میں کہتا تھا کہ رب نہیں ہے, آج مجھے یقین ہوا کہ اللہ ہے اور رب کا وجود ہے, ورنہ یہ کلام میرے دل پر اتنا زیادہ اثر نہیں کرتا. یہ کلام میرے دل پر آپ کسی غیر مسلم کو کتاب دینے سے پہلے بہترین انداز میں تلاوت کر کے سناؤ. قرآن مجید سننے کے کیسٹ دو, سی ڈی دو اور اس کو قرآن سناؤ. جب وہ قرآن سنے گا تو اس کے دل پر وہ قرآن خود بخود اثر کرے گا. کیوں؟ اللہ کے نبی نے پہلے قرآن کا مجموعہ نہیں دیا, قرآن تلاوت کر کے سنایا. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته, وہ رسول لوگوں پر تلاوت قرآن پڑھ کر سناتے ہیں. اب آپ بتلائیے حضرت عمر ابھی اسلام قبول نہیں کیے تھے, کیا ایمان کے حالت میں قرآن سنا تھا؟ حبشہ کے بادشاہ نجاشی جس کو عربی زبان نہیں آتی, لیکن وہ عرب قافلے کو بلایا, حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے اس کو سورہ مریم پڑھ کر سنایا تو وہ اشکبار ہو گیا اور وہ رونا شروع کر دیا. اہل عرب پر قرآن مجید کی تلاوت کی تاثیر کا سب سے زیادہ اثر تھا. لیکن میرے دوست آج ہم اتنے زیادہ مصروف ہو گئے, ہمارے بچوں کو قرآن چھڑا دیا, ہمارے بچے نعت بڑی پیاری آواز میں پڑھ رہے ہیں لیکن قرآن پڑھنا نہیں آتا. ہمارے لوگ کہتے ہیں کہ دیکھے ہمارے بچے کو اسکول میں بڑی پیاری نعت سکھاتے ہیں, کیا قرآن کی تلاوت آتی ہے؟ ہرگز نہیں. قرآن کو اچھے اسلوب میں پڑھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس منا من لم یتغنى بالقرآن, وہ انسان ہم میں سے نہیں ہے جو قرآن کو خوبصورت آواز میں نہ پڑھتا ہو, خوبصورت آواز میں نہ پڑھتا ہو. اسی لیے میرے دوستوں ہم لوگوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے, بوڑھوں کے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن مجید کو پڑھیں عربی زبان میں, اچھی آواز میں سیکھیں اور مساجد کے اندر اس کا اہتمام کیا جائے. ورنہ آج دنیا چاہتی ہے کہ عربی زبان کا خاتمہ کر دیا جائے, آج دنیا چاہتی ہے مسلم تہذیب اور ثقافت کو ختم کر دیا جائے, مسلمانوں کو دین اسلام اور قرآن سے دور کر دیا جائے. میرے دوست یہ مذاق کی بات نہیں ہے, ڈھکے چھکے الفاظ کی بات نہیں ہے. آج ایوانوں میں, اسمبلیوں میں, پارلیمنٹوں میں اور حکومت کے وائٹ ہاؤس میں اس قسم کی باتیں ہوتی ہیں کہ لوگوں کو قرآن مجید سے دور کرنے کی کوششیں کی جائیں. جیسے بعض افکار اور نظریات جو مختلف مجلات میں شائع ہوئے, میں ان کوٹیشنز کو آپ کے سامنے بالاختصار رکھتا ہوں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ آج کس شکنجے میں آج ہمارے نوجوان پھنسے ہوئے ہیں, آہستہ آہستہ کس تہذیب کا ہم حصہ بنتے جا رہے ہیں. چنانچہ دیکھیں کہ برطانیہ کے ایک وزیر اعظم ولیم گلیڈ سٹون نے پارلیمنٹ میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا جب تک یہ قرآن مسلمانوں کے ہاتھ میں یا ان کے دل و دماغ میں موجود رہے گا اس وقت تک یورپ مسلم ممالک پر اپنا تسلط قائم نہیں رکھ سکتا, اگر قائم رکھ لے تو اسے برقرار رکھنے میں زیادہ دیر کامیاب نہیں ہو سکتا, حتیٰ کہ یورپ کا اپنا وجود بھی اسلام کی جانب سے محفوظ اور معمون نہیں رہے گا. کیا کیا جائے؟ لوگوں کو قرآن اور عربی سے دور کر دیا جائے, قرآن اور عربی زبان سے دور کر دیا جائے. اسی طریقے سے آپ دیکھیں برطانیہ کے وزیر نو آبادیات نے اپنی تقریر میں کہا تھا جب تک مسلمانوں کے پاس قرآن مجید موجود ہے وہ ہمارے راستے میں مزاحمت کرتے رہیں گے, ہمیں قرآن کو ان کی زندگیوں سے نکال دینا پڑے گا, خارج کر دینا پڑے گا. اگر قرآن خارج کر دیا گیا تو پھر سمجھ جاؤ کہ وہ قوم تباہ ہو گئی, برباد ہو گئی اور وہ آسانی سے کامیاب ہو گئے. اسی طریقے سے ایک اور گورنر سر ولیم میور نے کہا تھا کہ دو چیزیں انسانیت کی دشمن ہیں, ایک محمد کا قرآن اور دوسری محمد کی تلوار. یہ نظریات کو آج اخبارات اور ذرائع کے ذریعے سے پیش کیا گیا. فرانس کے صدر نے اپنی تقریر میں کہا تھا کہ مسلمانوں کے رعب و شب سے قرآن کے اخراج اور عربی زبان سے ان کا تعلق توڑنا ضروری ہے تاکہ ہم آسانی سے ان پر اپنا تسلط قائم رکھ سکیں, عربی اور قرآن سے مسلمانوں کو دور کر دیا جائے. اسی طریقے سے آپ اگر دیکھیں گے ہمارے ملک کے فرقہ پرست تحریکوں نے کلکتہ کی ایک عدالت میں
ایک جو ہے رٹ داخل کیا تھا 1984 کے اندر، وہ یہ تھا یا تو ہندوستان چھوڑ دو یا تو قرآن چھوڑ دو، ہندوستان چھوڑ دو یا تو قرآن چھوڑ دو. اسی طریقے سے 1989 میں ایک اور مقدمہ دائر کیا گیا تھا، بعد آفتہ مقدمہ، کہ قرآن مجید پر ہندوستان کے اندر پابندی لگا دی جائے، قرآن مجید پر ہندوستان میں پابندی لگا دی جائے. ایسے ہی ایک امریکہ کے عظیم دانشور نے ٹائمز واشنگٹن ٹائمز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی دہشت گردی کی جڑیں خود قرآن مجید کی تعلیمات ہیں. یہ کہنا صحیح نہیں کہ مسلمانوں میں سے ایک دہشت گرد اور ایک انتہا پسند اقلیت نے مسلمانوں کی اکثریت کو یرغمال بنا رکھا ہے، بلکہ اصل مسئلہ قرآن تعلیمات کا پیدا کردہ ہے. اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ اعتدال پسند مسلمانوں کو قرآن مجید کی تعلیمات سے بدلنے پر آمادہ کیا جائے، قرآن مجید کی تعلیمات بدلنے پر آمادہ کیا جائے. ایسے ہی ایک اور کوٹیشن جو ماہنامہ طیبات میں شائع ہوا تھا، کہ اٹلی کی ایک خاتون نے کہا تھا کہ مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن آزادی، جمہوریت اور انسانی حقوق سے کوئی مطابقت نہیں رکھتی. یہ کہنا غلط ہوگا کہ دہشت گردی چند مسلمانوں کا کام ہے، بلکہ سارے مسلمان یہی فکر رکھتے ہیں، یہی فکر رکھتے ہیں. یہ سارے کوٹیشنز کے میں نے آپ کے سامنے رکھا کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ آج کس نرغے میں امت مسلمہ پھنسی ہے، کس نرغے میں امت مسلمہ پھنسی ہے. ہم نے کہا ہر انسان یہ چاہتا ہے ہماری اولاد اعلی انگلش میڈیم اسکولوں کے اندر پڑھے، اعلی تعلیم حاصل کرے، انگلش میڈیم اسکولوں میں پڑھے. ایک جنون سوار ہے امت مسلمہ پر، ایک جنون سوار ہے امت مسلمہ پر. یاد رکھو میرے دوستو، اگر عربی اور قرآن سے یہی تغافل ہمارا رہے گا، 20 سال کے بعد آنے والی نسل لاتین رہے گی، دہریت اختیار کرے گی. بادی النظر میں اگر آپ دیکھیں، آج حکومتیں بہت مہربان ہیں ہمارے اوپر، بہت مہربان ہیں. 204 اقامتی اسکولز ہمارے سامنے قائم کیے گئے، واقعی یہ حکومت کا کارنامہ ہے، واقعی. لیکن اس کے پیچھے بھی اگر آپ ذرا سوچیں تو معلوم ہوگا، اس کے پیچھے آج جو بچے اقامتی اسکولوں کی نظر کر دیے گئے، سالانہ 1.25 لاکھ کی تعلیم کے نام پر، یاد رکھو 15 سال انتظار کرو، ایک ایسا جتھا تمہارے پاس آنے والا ہے جو مخالف اسلام ہوگا، مخالف قرآن ہوگا، مخالف اسلام ہوگا، مخالف قرآن ہوگا. کیوں؟ جو لوگ دینی مدارس چلاتے ہیں، جامعات کو چلاتے ہیں، ان کو بچے ملتے ہیں غریب خاندانوں سے، وہ غریب بچے آتے ہیں اور چندوں کی تعلیم پر دین کو قائم رکھتے ہیں، اور لوگ دین کے نام پر لوگوں کو تعاون کرتے ہیں تاکہ قرآن کی تعلیم باقی رہے. لیکن اب یہ غریب طبقہ 1.25 لاکھ 2 لاکھ تقریباً طلبہ، اگر ایسے مدارس کی نظر ہو گئے تو دینی مدارس میں پڑھنے والا کون ہے؟ دینی مدارس کو طلبہ کہاں سے ملیں گے؟ کہاں سے اقامت دین کا کام ہوگا؟ یاد رکھو میرے دوستو، یاد رکھو، جو پالیسی رشیا کے رہنے والے مسلمانوں کے ساتھ روس کی حکومت نے اختیار کیا تھا، وہی پالیسی کا تخت مرچ ہندوستان میں آج مسلمان بنائے جا رہے ہیں. آپ پڑھیے پوری تاریخ کو، پوری تاریخ کو پڑھیے کہ بوسنیا، ہرزیگووینیا، یوگوسلاویا، یہ پورا رشیا کا، کون سا رشیا؟ امام بخاری کا رشیا، امام ذہبی کا رشیا، تاریخ کے بڑے بڑے قلمکاروں کا رشیا، حدیث کے بڑے بڑے حافظوں کا رشیا، لیکن اس علاقے کا مسلمان 70 سال تک دین حاصل کرنے سے بے بہرا رہا، قرآن کے ایک ایک ورق کو ترستا رہا، مظلوم بنا دیے گئے، مقہور بنا دیے گئے. مسلمان دو ہی چیزوں کا نام تھا، ایک پیدا ہو گیا لڑکا اس کا نام مسلمان رکھ دو، ساتویں دن ختنہ کروا دو، بس مسلمان، دین سے اس کا کوئی بھی تعلق نہیں رہے گا. یاد رکھو، آہستہ آہستہ چلتے زمانہ، چلتے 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 وہی زمانہ آج ہمارے پاس آئے گا، وہی زمانہ. آپ پوچھئے بچوں کو، اگر میں یہ کہوں آپ میں کے کتنے لوگ ہیں جو اپنے بچوں کو بہترین امام اور خطیب بنانا چاہتے ہیں، 100 افراد میں سے بمشکل ایک آدمی کا ہاتھ اٹھے گا، ایک آدمی کا ہاتھ اٹھے گا. ہمارے ذہن میں میڈیا کے ذریعے سے یہ بات ڈال لی گئی کہ 2 وقت کا امام کھائے گا کیا، پالے گا کیا، اس کا مستقبل کیا ہے؟ آج لوگ سوال کرتے ہیں کہ بھائی اس کا مستقبل کیا ہے،
اس تعلیم کا مستقبل کیا ہے؟ میرے دوست اس کا مستقبل یہ ہے کہ قبر کے سوالات تمہارے لیے آسان ہو جائیں گے. اگر اتنا بڑا اعجاز کسی اور تعلیم میں رہا تو آپ بتلا دیجئے, ہم ساری وہ تعلیم حاصل کریں گے. آپ سب کو معلوم ہے خبر میں تین سوالات ہوں گے, من ربک کا, ما دینک, من نبیک. ایک آدمی جواب دے دے گا کامیاب ہو جائے گا, فرشتے اس کو خوشخبری سنا دیں گے, اپنے دفتروں کو بند کر دیں گے. اب اس سے پوچھیں گے کہ یہ جواب تجھ کو کہاں سے ملا تھا, یہ جواب تجھے کہاں سے ملا تھا؟ وہ کہے گا کہ میں قرآن پڑھتا تھا, قرآن سمجھتا تھا, قرآن پر عمل کرتا تھا, اس قرآن سے جوابات ہم کو ملے. اب آپ بتلائیے ایسی کوئی تعلیم ہے جو قبر کے معاملات کو آپ کے لیے آسان کرے تو بتلائیے, ایسی کوئی تعلیم ہے تو بتلائیے آپ. آج انگریزی نظام اور سامراجیت پوری دنیا میں اپنے اقتدار کی حوض کو برقرار رکھنے کے لیے یرغمال بنانا چاہتی ہے, پوری دنیا کے مسلم حکمرانوں کو یرغمال بنانا چاہتی ہے. میرے دوست اللہ کا فضل ہے سعودی عرب کے بعد عجمی ملکوں میں عربی زبان کا سب سے زیادہ ارتقا ہندوستان کے اندر ہوا, ہندوستان میں ہوا, ہندوستان کی یونیورسٹیوں میں آج بھی عربی زبان پڑھائی جاتی ہے, عربی زبان کے مواقع فراہم کیے گئے ہیں, عربی زبان کی جامع ترین کتابیں ہندوستان کے رہنے والے لوگوں نے لکھا ہے. لیکن ایسا نہ ہو کہ ہماری یہ غفلت یہ سارے سرمایے کا خاتمہ کر دے, یہ سارے سرمایے کا خاتمہ کر دے. یہی وجہ ہے میرے دوستو آج وقت ہے ہمارے پاس, آج حالات کا جائزہ لیں اور اپنے بچوں کو عربی کے قریب کریں, عربی گرامر سکھائیں اور صرف نحو کی ابتدائی تعلیمات ان کو سکھائیں تاکہ آنے والے حالات کو مقابلہ کریں, ہر قسم کی گمراہیوں کا مقابلہ کریں. آج عربی زبان سے نابلد لوگ لوگوں کو در پردہ کافر بنا رہے ہیں, در پردہ کافر. آپ دیکھیے کئی بچے ہیں عربی آتی نہیں آتی لیکن شریعت میں کتنے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں, کتنے مسائل میں الجھے ہوئے ہیں. ان سے پوچھو شریعت کے 100 باتیں وہ بتائے گا, رفع الیدین نہیں کرنے والے کو کافر کہے گا, خبر پرستی کرنے والے کو منافق کہے گا, اپنے باپ کی تذلیل کر لے گا. لیکن اس سے پوچھو بھائی ذرا قرآن پڑھ کے سنا دے, نہیں آتا اس کو پڑھنے کے لیے. جس انسان کو عربی نہیں آتی اس انسان کو شرعی فتوی دینے کا بھی حق حاصل نہیں ہے. کیوں؟ وہ عربی کے رموز اور عربی کے اشاروں اور عربی کے کنایوں کو وہ ہرگز ہرگز نہیں جانتا. بات وسیع ہوتی جا رہی ہے, آخری ایک بات میں کہتا ہوں اپنے نوجوانوں کو خاص طور پر کہ تم عربی سیکھو گمراہی سے بچنے کے لیے, عربی سیکھو گمراہی سے بچنے کے لیے. ایک بات بڑی مشہور ہے ہمارے پاس, مسلم شریف کی حدیث بھی ہے, ایک یہودی عورت مر گئی, ایک یہودی کی میت ہو گئی, وہاں سے ابو سعید خدری کا گزر ہوا تو ابو سعید نے کہا ارے تم رو رہے ہو, تمہارے رونے سے میت عذاب دی جا رہی ہے, تمہارے رونے سے میت. کون تھے کہنے والے؟ ابو سعید خدری جلیل القدر عظیم مرتبہ صحابی. بعد لوگ ام المومنین حضرت عائشہ کے پاس گئے, جا کر کہا کہ ام المومنین کیا میت پر رونے کی وجہ سے میت کو عذاب ہوتا ہے؟ کہا کہ کس نے کہا, کس نے کہا؟ تو لے کہ ابو سعید کہہ رہے تھے کہ تم مت رو, رونے سے میت کو عذاب ہوتا ہے. کہا اللہ تعالیٰ ابو سعید خدری کے حال پر رحم کریں, اس کا معنی وہ نہیں ہے, یہ تو یہاں رو رہے ہیں وہاں میت کو عذاب دیا جا رہا ہے. یہ مفہوم تھا, رونے سے میت کو عذاب نہیں ہوا بلکہ آلریڈی میت کو اللہ عذاب دے رہا ہے اور یہ رو رہے ہیں. تو میں یہ بات بتلانا چاہتا ہوں وہ صحابی تھے, صحابی رہ کر یہ فہم اختیار کریں تو آج ہم اردو کتابیں پڑھ کر کون سا فہم بیان کریں گے؟ اسی لیے عربی سیکھو, اسی لیے عربی سیکھو. عربی کی نزاکت, عربی کی لطافت, عربی کی جو ہے فصاحت, یہ ہمارے لیے بہت ضروری ہے. یہ چند خیالات تھے جس کو میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کیا. اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے الہ العالمین ہم سب کو غفلت کی نیند سے بیدار فرما, اے اللہ ہم سب کو ہوشیاری اور چاکو چوبندی نصیب فرما, اے اللہ حاسدوں کے حسد سے بچا, ظالموں کے ظلم سے بچا, یہود نصارہ اور ہنود کے فتنوں سے اللہ ہم سب کی نگہبانی فرما لے. الہ العالمین ہم سب کو توحید پر استقامت نصیب فرما, اے اللہ شرک کی گندگی سے تو ہم سب کی نگہبانی فرما, اے اللہ سنتوں کو زندہ کرنے والا بنا, بدعت سے ہمارے دامن کو پاک کر دے. اے اللہ ہم میں کے جو بیمار ہیں انہیں صحت عاجلہ اور شفاء کاملہ نصیب فرما, اے اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کی درخواستیں کی ہیں اے اللہ ان سب کو شفا نصیب فرما,
اے اللہ ہم سب کو عقل حلال کی توفیق عطا فرما، حرام سے ہم سب کی نگہبانی فرما لے، اے اللہ ہمارے مرحومین کی تو بخشش فرما، سلف صالحین کے درجات کو تو بلند فرما، اے اللہ ہماری مسجدوں کو آباد فرما، اے اللہ ہمارے دلوں میں اسلام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی محبت کا پیوست فرما دے، اے اللہ ہر قسم کی گمراہی سے اور گمراہ لوگوں سے ہم سب کی حفاظت فرما لے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ من کل ذنب و اتوب الیہ۔ شکر ان الحمد لله لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا، اما بعد، اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وصلی وسلم علی جمیع الانبیاء والمرسلین والملائکۃ المقربین والصحابۃ رضوان اللہ علیہم اجمعین، اللهم انصر من نصر الدین وخذل من قتل الدین ودمر اعداء الدین وانصر عبادک المخلصین، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، اللهم انا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الاعداء، واعلم عباد الله ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله اكبر والله يعلم ما